کرونا وائرس کی وجہ سے ملک میں جو حالات بنے, ملک نہیں بلکہ پوری دنیا میں جو حالات تھے, وہ قیامت خیز منظر تھا, اور لاکھوں انسان اس دنیا سے رخصت ہو گئے. یہی حال ہندوستان میں بھی رہا. تو جو گائیڈ لائنز آئیں تھیں, ان گائیڈ لائنز کو فالو کرنا میں سمجھتا ہوں ضروری ہے, ہر انسان کو اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی, اپنے پریوار کے لیے بھی. آج چونکہ تیسری لہر کا امکان ہے, جیسے کہ سائنٹسٹ, ڈاکٹرز, یہ سب لوگ بتا رہے ہیں کہ تھرڈ ویو آ سکتی ہے, تو تھرڈ ویو آنے کے پیش نظر احتیاط بہت ضروری تھی. گورنمنٹ نے جو انسٹرکشن دی اور جو ہدایات جاری کیں, اس کو میں سمجھتا ہوں کہ پورے ہندوستان میں فالو کیا گیا. اسی طرح جامع مسجد جو پوری طرح بھری رہتی تھی, باہر بھی ہزاروں لوگ ہوا کرتے تھے, ہم نے بھی یہی طے کیا کہ ہمیں بھی اس کے احتیاط رکھنی ہے اور ایک مثال پیش کرنی ہے اور دوسروں کو میسج بھی دینا ہے کہ جامع مسجد کو عام نمازیوں کے لیے بند رکھ کر صرف وہی لوگ نماز ادا کریں جامع مسجد میں رہتے ہیں, جامع مسجد کمپلیکس میں. تو آج بھی یہاں تقریباً 15-20 لوگوں نے ہی عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی, اور میں دعا کرتا ہوں کہ خدا یہ جو تیسری لہر اور تھرڈ ویو کا جو امکان ہے, اس سے ملک کو ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کو اور پوری انسانیت کو محفوظ رکھے.